تو रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो रूटीन थी, आप कब कौन सी सूरत पढ़ा करते थे, उसको अपना लें, ऑटोमेटिकली दुनिया भी अच्छी होगी, आखिरत भी अच्छी हो जाएगी इंशाल्लाह। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अगर आप रूटीन देखें तो 2 सूरतें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उन तमाम अस्कार और सूरतों के अलावा पढ़ा करते थे, जो कि हम जानते हैं कि आयतुल कुर्सी पढ़ते थे, सूरतुल फलक, सूरतुल नास, सूरतुल इखलास पढ़ते थे, या वो सब मसनून दुआएं जो रात में पढ़ने की आती हैं वो पढ़ते थे। इसके अलावा 2 सूरतों के लिए आता है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इन 2 सूरतों को पढ़े बगैर नहीं सोया करते थे। और अमेजिंगली डायरेक्टली और इनडायरेक्टली इन दोनों सूरतों में जो एसेंस आता है वो क़यामुल लैल का आता है। यानी आपकी सूरतों की रूटीन जो कुरान की रेसिटेशन के अलावा थी, वो भी इबादत से कनेक्टेड थी कि मुझे रब मिल जाए, रब का कुर्ब मिल जाए, रब के करीब करने वाली इबादत के एसेंस समझ आ जाए। तो ये फर्क है जो वाज़े तौर पे नजर आता है। हम दुनिया मांगते हैं, वो अल्लाह अल्लाह से अल्लाह और अल्लाह से आखिरत की खैर मांगा करते थे। तो जो 2 सूरतें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रात सोने से पहले पढ़ा करते थे, उनमें से एक सूरतुल मुल्क है और एक सूरत अस-सजदा है। ये आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रूटीन थी और स्कॉलर्स कहते हैं कि दोनों सूरतों में डिफरेंट एस्पेक्ट में क़यामुल लैल की बात आई है। तो आप सोने से पहले क़यामुल लैल की अहमियत को समझकर सोया करते थे। अगर आप सूरत सजदा की आयत नंबर 16 देखती हैं तो वहां आता है ततजाफा जुनूबुहुम अनिल मदाजि'i, दे फाइट विद देयर बेड्स। फाइट विद देयर बेड्स का मतलब क्या है? दे फाइट विद देयर साइड्स, अपने पहलू जो हैं वो अपने बिस्तर से अलग रखते हैं। ततजाफा जुनूबुहुम अनिल मदाजि'i, सो दे कैन गेट अप आउट ऑफ देयर बेड्स इजीली, यानी वो अलर्ट पर रहते हैं। आज की जुबान में वो अलार्म लगाते हैं, वो अपने आप को अल्लाह के हवाले करके दुआ मांग के सोते हैं कि मुझे नमाज के लिए अल्लाह ताला उठा दीजिएगा, मुझ पर शैतान और मेरा नफ्स हावी ना आ जाए। तो ये एक चीज है जिसमें सूरत अस-सजदा में आयत 16 के अंदर कहा गया कि असल में अल्लाह पर ईमान लाने वाले वो होते हैं ततजाफा जुनूबुहुम अनिल मदाजि'i, जिनके पहलू उनके बेड से अलग रहते हैं। आपके पहलू बेड से अलग होते हैं, यानी आप उठ गए, बैठ गए, और जब आप रात में उठ बैठ जाते हैं तो आप इबादत के लिए उठते हैं। हालांकि नींद इंसान की रिक्वायरमेंट है, हालांकि नींद में इंसान या नींद लेने के बाद इंसान अच्छा महसूस करता है, फ्रेश महसूस करता है, एनर्जेटिक महसूस करता है, और ये नींद हमें चाहिए भी होती है। कोई ऐसी मेंटेलिटी इस्लाम हमारी नहीं बनाता कि हम कहें कि जी अब मैंने सोना ही छोड़ दिया है और अब मैं पूरी रात इबादत करती रहती हूँ। ऐसा तो अल्लाह ताला ने हमसे नहीं कहा। वो 3 सहाबा का वाकया जिन्होंने अपनी हद तक नेकी की एक्सट्रीम पर जाने की कोशिश की, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको बुलाकर मना फरमा दिया कि आप पूरी रात इबादत नहीं करेंगे, आप सोएंगे भी, इबादत भी करेंगे। कुछ हिस्सा सोएंगे, कुछ हिस्सा इबादत करेंगे। तो नींद हमारी रिक्वायरमेंट है, बिकॉज अगर हम नींद प्रॉपर नहीं लेते हैं तो हमारे अगले दिन के जो दिन के मामलात हमने परसू करने होते हैं वो हम प्रॉपरली मैनेज नहीं कर पाते। हाँ, नींद को कंट्रोल करना शुरू करें। जहां हम अल्हम्दुलिल्लाह इस इन-डेप्थ स्टडी में बहुत सी चीजें सीख रहे हैं, वहां इस चीज को भी सीखें कि आप अपनी नींद का स्पैन थोड़ा कम कीजिए। वैसे भी रमजान में 2 चीजें मोमिन से रिक्वायर्ड होती हैं, कलीलुत ताआम और कलीलुल मनाम। नींद कम कर लें और खाना पीना कम कर लें। आपको लगेगा कि आपको ख्याल आएगा कि खाना पीना कम करूंगी तो वीकनेस हो जाएगी। नहीं, खाना पीना कम करने से वीकनेस नहीं होगी, आप ज्यादा हाई अलर्ट पर चलेंगे। हेल्दी खाएं और अच्छा खाएं, और वो खाएं जिससे आपको आपकी हेल्थ पीक मिल सके, तो इंशाल्लाह आपका स्टेमिना बिल्ड होगा। लेकिन असल चीज समझने की और सोचने की यह है कि नींद को कट डाउन कीजिए। आज रमजान से शुरू कर दें और अपनी बाकी लाइफ में भी नींद को कट डाउन कीजिए। आप में से हर एक का नींद का रिक्वायरमेंट अलग अलग होगा, लेकिन अल्लाह ताला ने आपको इतना स्टेमिना दिया है कि आप अपनी इस बॉडी का किसी हद तक चार्ज ले सकते हैं। तो नफ्स को थामना हो, नींद को कंट्रोल करना हो, ख्वाहिशात को कंट्रोल करना हो, खुद को गुनाहों में इंडल्ज होने से बचाना हो, खुद को जो है वो हेल्दी ईटिंग पर लाना हो, खुद को इबादत के लिए घसीट कर जाए नमाज पर खड़ा करना हो, खुद को इंसेंटिव देना हो कि अब मैं तहज्जुद पढ़ना शुरू कर दूं, ये सब का इख्तियार इंसान को दिया गया है।
تو سورۃ سجدہ جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم رات میں پڑھتے تھے اس کی آیت نمبر 16 میں اصل میں قیام اللیل ہی کی فضیلت آئی ہے. تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا. وہ بعض لوگ یہ جو ہوتے ہیں اللہ کے بندے راتوں میں اٹھنے والے، ان میں دو کیٹیگری کے ہوتے ہیں. یا تو یہ خوف سے اٹھتے ہیں یا یہ لالچ سے اٹھتے ہیں. کون سی لالچ؟ اللہ مجھ سے محبت کرنے لگ جائے، مجھے اجر مل جائے، میرے لیے جو ہے وہ زندگی میں آنے والے وقت میں آسانیاں ہو جائیں، مجھے جنت مل جائے، مجھے جنت کی نعمتیں مل جائیں. This could be the tama'a in this language. يَدْعُونَ رَبَّهُمْ خَوْفًا وَطَمَعًا. خوف کس بات کا ہوتا ہے؟ دیکھیں ہم میں سے ہر ایک کو مختلف لیول کے فیئرز ہوتے ہیں. بعض لوگ خوف ایسا رکھتے ہیں جو ان کے ماضی ان کو ہانٹ کر رہے ہوتے ہیں. تو ایسا خوف مبارک ہوتا ہے کہ اگر آپ کا ماضی آپ کو ہانٹ کرے اور پھر اس کے بعد وہ فیلنگ اور وہ کیفیت آپ کو رب کی عبادت کی طرف مجبور کر دے. آپ خوف سے اٹھیں اور آپ یہ سوچ کے اٹھیں کہ میں نے تہجد اس لیے پڑھنی ہے کہ میری زندگی میں پیچھے جتنے گناہ ہیں یا رب کہیں وہ میرے گناہ میری آنے والی زندگی میں یا میری نیکیوں کے راستے میں یا میری نیکیوں کی قبولیت کے راستے میں رکاوٹ نہ بن جائے. اس خوف سے بندہ مومن اٹھتا ہے کہ مجھے تہجد پڑھنی ہے، مجھے اپنے گناہوں پر معافی مانگنی ہے، مجھے اپنے گناہوں کے اس خیال کو جو مجھے بار بار ہٹ کرتا ہے مجھے اس سے بھی اپنے آپ کو دور رکھنا ہے کہ کہیں یہ میری آنے والی زندگی میں میرے پریزنٹ میں میرے لیے رکاوٹ اور ہنڈرنس نہ بن جائے. تو یہ خوف کی وجہ سے انسان پکارتا ہے. اور طمع کے اندر ایک امید آ جاتی ہے کہ امید میں انسان اٹھے. That all depends what kind of a personality you possess actually. ڈپینڈ کرتا ہے. بعض لوگ خوف کے راستے سے اللہ کی طرف آتے ہیں، بعض لوگ محبتوں کے راستے سے اللہ کی طرف آتے ہیں، امید کے راستوں سے اللہ کی طرف آتے ہیں. ریڈ یور سیلف، آپ کو کیا چیز زیادہ اپیل کرتی ہے؟ کیا آپ کو محبت اپیل کرتی ہے اللہ کی طرف آنے کے لیے یا اس کا خوف اپیل کرتا ہے؟ دیر از نتھنگ رانگ کہ اگر کچھ لوگوں کو امید کے تھرو اللہ کی طرف آنے کا موقع ملتا ہے اور کچھ کو خوف کے ساتھ ملتا ہے. امید کس چیز کی ہوتی ہے؟ کہ شاید ہماری اس زندگی کی ایمان کے راستے پہ چھوٹی موٹی محنت جو ہو رہی ہے اس پر رب کو پیار آ جائے اور وہ ہمیں بخش دے اور وہ ہمارا تہجد پڑھنا آسان بنا دے، جو کہ اس وقت مجھے مشکل لگ رہا ہے. تہجد پڑھنا آسان نہیں ہوتا، مشکل کام ہے. نفس کو بہت مارنا پڑتا ہے، نیند کو بڑا کنٹرول کرنا پڑتا ہے، بار بار اپنے آپ کو کہنا ہوتا ہے کہ ہاں یہ نفل عبادت ہے but it has so much benefit in it for me. کانسٹنٹ خود کو گائیڈنس کرنی ہوتی ہے. تو بتا دیا کہ وہ لوگ جن کے پہلو بستروں سے الگ رہتے ہیں وہ اپنے رب کو خوف اور امید سے پکارتے ہیں. وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنْفِقُونَ. آؤٹ آف نو ویئر تہجد کی بات ہوتے ہوتے، عبادت کی بات ہوتے ہوتے اللہ تعالیٰ نے کہہ دیا کہ یہ وہ لوگ ہیں جو اپنی سپینڈنگز کو، اپنے رزق کو خرچ کرتے ہیں. یعنی یہ سوچ سمجھ کے یہ اپنے رزق کو خرچ کرتے ہیں. تو اللہ نے یہاں چیریٹی کو قیام اللیل سے کنیکٹ کیا ہے. یا آپ یوں کہہ لیں وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ is giving donation, is giving صدقہ. تو اللہ تعالیٰ نے سورہ سجدہ کی آیت میں تہجد کو کیوں اس کو اسپینڈنگ سے یا چیریٹی سے یا ڈونیشن سے یا صدقے سے کنیکٹ کیا ہے؟ یہی آپ کو کانسیپٹ سورۃ الذاریات میں ملتا ہے. آیت نمبر 17 سے 19 میں آتا ہے کانوا قلیلا من اللیل ما یہجعون. یہ وہ لوگ تھے جو راتوں میں کم سوتے تھے. وبالاسحار هم یستغفرون. صبح کے وقت یہ کثرت کے ساتھ استغفار کیا کرتے تھے، یعنی فجر سے پہلے کے اوقات میں یہ استغفار کرتے تھے یعنی جاگتے تھے. وفی اموالہم حق للسائل والمحروم. اور دن کے اندر دن میں غربا پر خرچ کرتے تھے. تو اللہ تعالیٰ نے چاہے آپ سورۃ سجدہ لے لیں یا آپ سورۃ الذاریات لے لیں، اللہ تعالیٰ نے تہجد کو کنیکٹ کیا ہے صدقہ کرنے سے. کیوں؟ یہ کنیکشن بھی بہت حکمت والا ہے. اور ہمارا تو ایمان ہوتا ہے کہ چاہے کوئی کنیکشن احادیث میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دیا ہے یا کوئی کنیکشن قرآن کی آیات میں دیا گیا ہے. سوری.
تو چاہے کوئی کنیکشن اللہ تعالیٰ نے قرآن میں دیا ہے یا کوئی کنیکشن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث میں آیا ہے، ہمارا ایمان ہے کہ اس میں حکمت ہوتی ہے، اور اب بینگ اے مسلمان ہمیں پھر اس کے اندر اس کنیکشن کو تلاش کرنا ہوتا ہے۔ پریشان نہیں ہو، پانی نہیں پی سکتی ہوں اس لیے تھوڑی سی وہ ڈرائنس ہوئی ہے۔ تو تہجد اور صدقے کا کنیکشن یہاں دیا گیا ہے، اس کو اسکالرز ڈسکرائب کرتے ہیں کہ اس کنیکشن کی خوبی یہ ہے کہ جس کو تہجد میں اللہ سے تعلق نصیب ہو جاتا ہے، صدقے کا کنیکشن یہ بتا رہا ہے کہ آٹومیٹیکلی اس انسان میں سے دنیا کی محبت کم ہونے لگ جاتی ہے، اور یہ دنیا کی محبت کا کم ہونا انسان میں ابنڈنس میں نیکیوں کے راستے کھول دیتا ہے۔ ظاہر ہے دنیا کی محبت کم ہوگی، مال کی محبت دل میں نہیں رہے گی، مال آپ کے ہاتھ میں ہوگا، آپ کے دل میں نہیں ہوگا، اور دنیا کے مال کا اصول یہی ہوتا ہے، کیپ دس ویلتھ ان یور ہینڈ بٹ ناٹ ان یور ہارٹ۔ دل میں اللہ کی محبت ہونی چاہیے، اور جو مال و دولت ہے اس کا تعلق صرف آپ کے استعمال کرنے سے، رزق حلال کی حد تک ہونے سے، اور آپ کی ضرورت اور بیسک خواہشات کے پورا کرنے سے ہونا چاہیے۔ تو جو انسان تہجد میں اپنے آپ کو انوالو کرتا ہے، اس انسان کے اندر دنیا کی محبت کم ہونے لگ جاتی ہے۔ یہ صدقے کا کنیکشن ہمیں سکھاتا ہے، اس انسان کا اللہ کے دین کے ساتھ کنیکشن مضبوط ہونے لگ جاتا ہے، اور سائملٹینیسلی صدقہ کس پہ کرے گا؟ دیگر انسانوں پر کرے گا نا۔ تو اسکالرز نے اتنا براڈ اسپیکٹرم کیا ہے کہ جب آپ تہجد پڑھنا شروع کرتے ہیں تو مخلوق کا خیال دل میں آتا ہے آپ کے۔ ایک تہجد پڑھنے والا اپنے آس پاس کے لوگوں سے غافل نہیں ہو سکتا، ایک تہجد پڑھنے والا اپنی فیملی کمٹمنٹ نبھانے سے غافل نہیں ہو سکتا، ایک تہجد پڑھنے والا اپنے آس پاس جو پسے ہوئے طبقات ہیں ان کی مدد کرنے سے غافل نہیں ہو سکتا۔ تو مخلوق کا خیال دل میں آ جاتا ہے۔ ظاہر ہے جب دنیا کی محبت بھی ہٹی ہے، کم ہوئی ہے، مخلوق پر سپینڈنگ ہو رہی ہے، آٹومیٹیکلی اس کا فائدہ یہ ہوتا ہے کہ انسان کی خواہشات پر کنٹرول آنے لگ جاتا ہے۔ سو اٹس ایزیئر ٹو گیو ڈونیشن ان دس سیناریو، اٹس ایزیئر ٹو اسپینڈ منی آن نیڈی وین یو ول اسٹارٹ آفرنگ یور تہجد۔ نیکی کرنا آسان ہو جاتا ہے، اس عبادت کے اندر بے شمار اجر ہے۔ اور یاد رکھیں جب نیکیاں آپ کرنا شروع کر دیتے ہیں نا، تو چھوٹی بڑی نیکی ہم دیکھتے ہیں۔ نیکی کے لیے کہتے ہیں کہ نیکی چھوٹی ہو یا بڑی، اگر اس رب کو پسند آ جائے وہ دوزخ حرام کر دیتا ہے اپنے بندے کے اوپر۔ اٹس آل اباؤٹ کہ اس کو آپ کی نیکی، آپ کی کون سی ادا، آپ کی کون سی فرما برداری، آپ کی کون سی قربانی، آپ کا کون سا اپنی کسی خواہش کو جو آپ کو غلط راستے پر لے کر جا رہی تھی اس کو تھامنا، اس رب العزت کو کتنا پسند آ جائے۔ وہ نیکی کا سائز نہیں دیکھتا، وہ نیکی کے کیفیات کو اور نیکی کی جانے والی نیت کو، اور جس انسان نے وہ نیکی کی ہے اس کی سٹرگلز کو دیکھتا ہے۔ تو نیکی چھوٹی ہو یا بڑی، اگر رب کو پسند آ جائے تو رب اپنے بندے پر دوزخ حرام کر دیتا ہے۔ یہ وہ کنیکشن ہے، لاجیکل لنکس ہیں جو آپ کو سورۃ السجدہ میں اور سورۃ الذاریات میں نظر آ رہے ہیں۔ اور کلاسیکل اسکالرز میں ایک اسکالر آتے ہیں جن کا نام آتا ہے ابن دقیق۔ ابن دقیق کہتے ہیں کہ سورۃ السجدہ ہی جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم رات میں سونے سے پہلے پڑھتے تھے، کوئی بہت بڑی سورت نہیں ہے، چھوٹی سی سورت ہے۔ اف یو ہیو ٹائم عشاء کے ساتھ پڑھ لیا کریں۔ بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ ہمارے پاس جب ہم سونے سے پہلے پلان کرتے ہیں نا کہ میں سونے سے پہلے سورت ملک بھی پڑھ لوں گی، مسنون دعائیں بھی پڑھ لوں گی، وہ ساری دعائیں پڑھ لوں گی جو اللہ کے رسول سونے سے پہلے پڑھا کرتے تھے، اور آج سے آپ سوچتی ہیں کہ میں سورت السجدہ بھی پڑھ لوں گی، تو یہ تھوڑا سا بریکٹ بڑھ رہا ہے۔ اس کا ایک طریقہ یہ ہوتا ہے ٹو اسٹارٹ آن انیشیل گراؤنڈ۔ اگر آپ میں سے کسی کو سورت السجدہ یاد ہے یا سورت الملک یاد ہے دین اٹس اے سیپریٹ کیس، الحمدللہ، پھر تو آپ اپنے تکیے پہ لیٹ کر بھی آنکھیں بند کر کے بھی پڑھ سکتے ہیں۔ لیکن اگر آپ کو یاد نہیں ہے تو اور آپ اس کو اپنی روٹین میں لانا چاہ رہے ہیں تو پریکٹیکل نوٹ کے اوپر عشاء کے ساتھ ٹائی کر لیجئے، تاکہ آپ عشاء کے ساتھ سورت ملک بھی پڑھ لیں اور سورت السجدہ بھی پڑھ لیں۔ اگین فرض نہیں ہے، اٹس جسٹ این انسینٹیو۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کرتے تھے تو میں کرنے کی کوشش کیوں نہ کروں، اس لیے کہ مجھے ان کے پیچھے پیچھے چلنا ہے نا۔
क्यों चलना है उनके पीछे पीछे? बिकॉज उनके पीछे चलूंगी तो अल्लाह मुझसे राजी होगा, उनके पीछे चलूंगी तो मुझे वो जिंदगी गुजारने के गुर मिल जाएंगे, शायद वो तरीके और सलीके मिल जाएंगे जो मैं दुनिया की किताबें पढ़ लूंगी तो मुझे वो तरीके सलीके नहीं मिलेंगे। उनके पीछे चलूंगी तो उम्मीद है अल्लाह की जात से कि जन्नत में जाकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का साथ मिल जाएगा, आपको देखना मिल जाएगा, आपके साथ बैठने का मौका मिल जाएगा, आपसे गुफ्तगू का मौका मिल जाएगा। सो ये वो छोटे छोटे कदम हैं जो हम उठाने की कोशिश करते हैं, चाहे अल्लाह की मोहब्बत में, चाहे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत में। तो क्लासिकल स्कॉलर इब्न दकीक सूरत अस-सजदा की नेक्स्ट आयत जो 17 आती है उसके बारे में कहते हैं कि पहले अल्लाह ने तहज्जुद का जिक्र कर दिया, ततजाफा जुनूबुहुम कह के क़यामुल लैल का, और आयत 17 में कहा फला तअलमु नफ्सुन मा उख्फिया लहुम मिन कुर्रति अयुन जज़ाउम बिमा कानू यअमलून। कोई इंसान नहीं जानता कि क्या कुछ आंखों की ठंडक अल्लाह ने उसके लिए छुपा कर रखी है एज अ रिवॉर्ड जो उसको दी जाएगी बीमा कानू यअमलून, उस अमल के बदले जो वो करते थे। कौन सा अमल? आयत 16 का अमल, ततजाफा जुनूबुहुम अनिल मदाजि'i, वो जो तहज्जुद पढ़ा करते थे, उस तहज्जुद की वजह से जो अल्लाह उनको रिवॉर्ड देगा, उनको अंदाजा नहीं है कि वो रिवॉर्ड कितना आंखों को ठंडक देने वाला होगा। सो इस आयत नंबर 17 सूरत अस-सजदा में ये जो यअमलून आया है, कानू यअमलून, इसके लिए स्कॉलर्स कहते हैं कि ये उसी क़यामुल लैल की बात है जो पीछे आयत 16 में आ रही है। तो इब्न दकीक ने अपनी किताब में लिखा कि इस अजर को कौन छोड़ सकता है कि जिसको ये पता चल जाए कि एक ऐसा रिवॉर्ड तुम्हारे लिए रब तैयार कर रहा है जो तुम इमेजिन नहीं कर सकते हो, इतनी आंखों की ठंडक है उसमें। सोचे किसी चीज को सिर्फ देख कर आपको सुकून अपने अंदर उतरता हुआ महसूस होने लग जाए, अगर वो ये कहा जाए कि ये चीज आपकी ही है, तो फिर जो सुकून आपको मिलता है, इट्स अनबिलीवेबल। शायद आप उसको अल्फाज में बयान नहीं कर सकते। अभी आपके सामने इस वक्त मैं लाइव वीडियो जो है वो चला दूं खाना काबा की, और एंड द परफेक्ट कैमरा एंड द ड्रोन वो सिर्फ और सिर्फ उस ब्लैक क्यूब के ऊपर आ रहा हो, वो जो कैफियत होती है उस गिलाफे काबा को देखकर, कभी कभी बिल्कुल हम अल्फाज से एक्सप्रेस नहीं कर पाते। कहाँ कि आप और मैं उसके सामने जाकर खड़े हो जाते हैं, उसको हाथ लगाते हैं, उस पर हाथ रख कर अल्लाह से इल्तिजाएं करते हैं, और फिर कहाँ कि मेरे दिल में ये फीलिंग्स आ जाती हैं कि ये काबा मेरे लिए है, ये मेरे अल्लाह का घर है, ये मेरे लिए सुकून का बायस है, यहाँ मैं जिस वक्त जब भी जो दुआ करूंगी वो कबूल होगी। तो ये वो एलिमेंट्स हैं जो जुमलों के अंदर आपको महसूस करने होते हैं कि जब आपको ये बता रहा है रब के एक चीज तुमको मिलेगी जो देखकर तुमको सुकून मिलेगा, देखकर आंखों की ठंडक होगी। तो जब वो चीज आप इस्तेमाल करेंगी, जब उस चीज के आप करीब आएंगी, जब आप उस चीज के अंदर होंगी, तो फिर क्या आपकी कैफियत होगी, आंखों की ठंडक के एक्सप्रेशन से आप महसूस कर सकते हैं। ताबी स्कॉलर अबू हासिम आते हैं, वो कहा करते थे अजिब्तु मिनल जन्नह, आई एम अमेज्ड बाय जन्नह, कैफा युनामु तालिबुहा, मैं हैरान हूं कि जन्नत का तालिब हो इंसान और सोता रह जाए। इतना सोते हैं कि 10 से 12 घंटे सोते ही जाते हैं, सारा दिन सोते जाते हैं। रोजा रख के तो लोगों को बहुत नींद आती है, पूरा दिन सोते रहते हैं। सोना बुरा नहीं है, लेकिन इतना ना सोएं कि इबादत की गफलत हो जाए। और फिर अबू हाजिम लिखते हैं अपनी किताब में, व अजिब्तु मिनन नार कैफा युनामु हारिबुहा, हैरानी होती है मुझे ऐसी आग के ऊपर कि, और उसके ऊपर जो इस आग से बचना चाहता है, जो इस आग से बचने की कोशिश में है, और फिर वो यनामु हारिबुहा, रात में सो रहा है, यानी वो तहज्जुद के लिए नहीं उठता। ये नहीं कि सोए नहीं, बट थोड़ा परसेंटेज अल्लाह को दे दे, बिल्कुल जैसे आपके माल का सिर्फ 2.5% ही तो ज़कात आप पर फर्ज है। क्या है 2.5%? इट्स नथिंग इन फ्रंट ऑफ व्हाट ही हैज गिवन टू अस। सिर्फ 2% ज़कात फर्ज किया उसने। इसी तरह से कितनी तहज्जुद आपके लिए और मेरे लिए थोड़ी है, निस्फहू अव विनकुस मिनहु कलीला, ये तो हमारे लिए है भी नहीं। 10 मिनट, 8 मिनट, 12 मिनट मांग रहे हैं कायनात की बेहतरीन शय जन्नतुल फिरदौस,
اور اس کے لیے کوشش نہیں کر رہے. اتنا ہیوج بزنس ٹرانزیکشن ملنے والا ہے, اتنا ہیوج پروفٹ ملنے والا ہے. ہیوج پروفٹ میں کیوں کہہ رہی ہوں؟ فَلَا تَعْلَمُ نَفْسٌ مَا أُخْفِيَ لَهُم مِّن قُرَّةِ أَعْيُنٍ. ایسی آنکھوں کی ٹھنڈک ملنے والی ہے. اتنا بڑا بزنس پروفٹ والا آپ کر بیٹھی ہیں, اگر آپ نے واقعی اپنے لیے لکھ لیا ہے, تو کیسے ہو سکتا ہے کہ آپ سوتی رہ جائیں؟ کیسے ہو سکتا ہے آپ کوشش نہیں کریں؟ کیسے ہو سکتا ہے آپ ایکسائٹیڈ نہیں ہوں؟ یہ بتائیں مجھے. آپ کی زندگی میں کچھ بہت آپ کی پسند کا ہونے والا ہوتا ہے, تو کیا ایکسائٹمنٹ ہوتی ہے؟ جب ایکسائٹمنٹ ہوتی ہے تو ایکسائٹمنٹ کی وجہ سے نیند ہی نہیں آتی ہے. کتنی دفعہ ایسا ہوتا ہے؟ آپ میں سے ینگ بچیاں جن کی مثال کے طور پر کل شادی ہے, اپنی پسند کے اسپاؤس کے ساتھ آپ کی شادی ہو رہی ہے, آپ میں ایکسائٹمنٹ کا ایک لیول ہے, رات میں نیند نہیں آ رہی ہے آپ کو, یہ ایکسائٹمنٹ آپ کو سونے نہیں دیتی ہے. تو تہجد کے لیے اتنی بھی ایکسائٹمنٹ نہیں ہوتی ہمیں کہ ہم سو نہ سکیں, کہ بھائی بس مجھے اٹھنا ہے. اور سو نہ سکیں کا مطلب یہ نہیں ہے کہ آپ کو نیند ہی نہیں آتی ہے. یہ جو بار بار آنکھ کا کھلنا ہوتا ہے الارم کے علاوہ, ابھی الارم نہیں بجا بٹ آپ گھڑی دیکھ رہے ہیں, اوکے ابھی بھی ہیں 2 گھنٹے, پھر تھوڑی دیر بعد آنکھ کھلتی ہے, آپ کہتے ہیں اوکے ابھی بھی ہیں 40 منٹس. ایکسائٹمنٹ آپ کو جگاتی ہے. جہاں ایکسائٹمنٹ جگاتی ہے وہاں خوف بھی انسان کو جگاتا ہے. یہ طمعاً و خوفاً, یہ الفاظ جا کر تو دیکھیں ان الفاظ کے اندر. قرآن ایک خزانہ ہے جو ہمارے ایموشنز سے آ کر اٹیچ ہو جاتا ہے. جبھی تو میں نے آپ کو شروع میں بات کہی ہے کہ اگر فضیلت تہجد سمجھنی ہے تو اپنے ایموشنز اس عبادت کے ساتھ اٹیچ کر لیں. جہاں ایموشنز اٹیچ ہو جاتے ہیں وہاں اس چیز کی خوبصورتی بڑھنا شروع ہو جاتی ہے. آپ کے جس رشتے میں آپ کے جذبات انوالو ہونا شروع ہو جاتے ہیں, اکارڈنگلی آپ کا رشتہ یا تو خوبصورت ہوتا ہے اگر خوبصورت جذبات ہیں, یا بدصورت ہوتا ہے اگر نیگیٹو وائبز اور نیگیٹو جذبات ہیں. آپ محبت کے جذبات, محبت کے اٹیچمنٹس, محبت کے لنکس جہاں بنانے لگ جاتے ہیں وہاں آپ کا رشتہ خوبصورت ہونے لگ جاتا ہے. سو ایموشنز چاہیے ہوتے ہیں. یہ کہنا کہ نہیں نہیں جی ایموشنز تو آپ انسانوں کے ساتھ نہیں رکھ سکتے ہیں, یہ صرف اور صرف اللہ کے ساتھ ہونے چاہیے. ہر چیز کے ساتھ ایموشنز ہونے چاہیے. ہاں میری ٹاپ پرائرٹی پر والذین آمنوا اشد حبا للہ میں صرف اللہ ہے. ادروائز آپ کو اپنے مقصد سے بھی ایموشنل اٹیچمنٹ ہو سکتی ہے اور ہونی چاہیے. آپ کو اپنے ماں باپ سے ایموشنل اٹیچمنٹ ہو سکتی ہے, آپ کو اپنے اسپاؤس سے ایموشنل اٹیچمنٹ ہو سکتی ہے, آپ کو اپنے بہن بھائیوں سے, اولاد سے, دوستوں سے, فیملی سے, آپ کو اپنے کسی والنٹیئر ورک سے, آپ کو اپنے کسی پیشن سے, آپ کو اپنی کسی ہابی سے, کسی بھی چیز سے ایموشنل اٹیچمنٹ ہو سکتی ہے. اور یاد رکھیں جب ایموشنل اٹیچمنٹس ان چیزوں کے ساتھ لگ جاتی ہیں نا آ کے, تب انسان جو کرتا ہے ایٹ دا بیسٹ ایکسٹینٹ کرتا ہے, ایٹ دا بیسٹ پاسبل کیپیسٹی کرتا ہے. تو جب تہجد پڑھنی ہے چیک یور ایموشنس کہ میرے ایموشنس اس عبادت کے ساتھ کنیکٹڈ ہیں یا نہیں ہے. کیا میں ایکسائٹیڈ ہوتی ہوں آج تہجد پڑھوں گی؟ کیا میں ایکسائٹمنٹ میں سوتی ہوں؟ یا اگر ایکسائٹمنٹ طمعاً نہیں ہے تو کیا خوف ہے؟ کیا دنیاوی لحاظ سے ہمیں خوف جگاتا نہیں ہے؟ انسان کو خدا نہ خواستہ ایڈوانس سٹیج آف کینسر ہو جائے اور اگلے دن آپ کی جس ڈاکٹر کے پاس اپوائنٹمنٹ ہے اصل میں وہ آپ کو آپ کی لائف ایکسپیکٹینسی کے بارے میں بتائے گا کہ بی بی آپ 2 مہینے زندہ رہ سکتی ہیں یا 6 مہینے زندہ رہ سکتی ہیں. ہاؤ مچ ٹائم یو ہیو ٹو لیو. یہ بتائیں اس رات آپ کو نیند آئے گی؟ نہیں آئے گی. خوف کی وجہ سے پوری رات آپ کو نیند نہیں آئے گی. میں مان نہیں سکتی کہ اس کیفیت میں کوئی انسان سو جائے. ہاں وہ ایک جھونکا آئے اور نیند اللہ کی طرف سے سکینت آنے کے لیے اللہ عطا کر دے. ادروائز دنیا کا خوف ہوتا ہے تو جاگتے ہیں, دنیا کی امید ہوتی ہے تو جاگتے ہیں, دنیا سے ریلیٹڈ ایکسائٹمنٹ ہوتی ہے تو جاگتے ہیں. یہ سب چیزیں ہمیں جگاتی ہیں, مگر رب کا خوف, رب کی امید, رب سے ملنے والے ریوارڈ کی ایکسائٹمنٹ, یہ الفاظ کی حد تک ہے. رب سے ملنے والے اجر کی امید الفاظ کی حد تک ہے, پریکٹیکلٹی میں امپیکٹ نظر نہیں آتا. اس کو ڈیویلپ کرنا ہے. کوئی بات نہیں ابھی تک نظر نہیں آ رہا تھا, آج رات تک نظر نہیں آ رہا تھا, آج سے ایموشنل اٹیچمنٹ کے ساتھ تہجد پڑھیں گے, قیام اللیل کریں گے. جتنا پڑھیں مکمل محبت کے ساتھ پڑھیں, مت پڑھیں 6 گھنٹے تک. 1 گھنٹہ پڑھ لیجئے,
आधा घंटा पढ़ लीजिए, बट पूरी तैयारी के साथ अच्छा सा वुजू किया, अच्छा सा आपने अपने ऊपर खुशबू लगाएं अपने ऊपर, ताकि आपकी एक कैफियत आए। बिकॉज आप जब कहीं जाते हैं किसी से मिलने के लिए तो अपने ऊपर कितना स्प्रे छिड़कते हैं, आधी बोतल तो छिड़क ही लेते हैं। अल्लाह से मिलने जा रहे हैं और तैयारी नहीं करेंगे, इट मीन्स वी हैव नो एक्साइटमेंट कि जिससे मिलने जा रहे हैं उससे मिलने का हमें शौक भी है। चेहरे पर मुस्कुराहट रखें, चिड़चिड़ापन क्यों आ रहा है? मत जस्टिफिकेशंस दें कि रोजा खोला हुआ है और तबीयत हैवी हो रही है और जो है वो सीने में जलन हो रही है और बीपी अप एंड डाउन हो रहा है। मत जस्टिफिकेशंस दें, अपने आप को थोड़ा सा मजबूत बनाइए और मोहब्बत के साथ अल्लाह के सामने जाइए। उसकी मोहब्बत, उसकी उम्मीद और उससे मिलने वाले अजर को सामने रखते हुए एक्साइटमेंट के साथ तहज्जुद की इबादत पढ़ी जाती है। और उस रब के साथ ताल्लुक मजबूत से मजबूत करें, उम्मीद के साथ भी करें, खौफ के एलिमेंट के कॉम्बो के साथ भी करें। इंशाल्लाह आपके अमल को बेहतरी मिलना शुरू हो जाएगी। और ये कहाँ से आएंगे इमोशंस? ये जो आप और मैं इस वक्त कर रहे हैं, कुरान की स्टडी, कुरान से जितना आप जुड़ेंगी मोटिवेशन लेवल्स हाई रहेंगे। तहज्जुद कंटिन्यू नहीं कर सकती अगर मेरा कुरान से ताल्लुक मजबूत नहीं है। दैट्स अ डन डील। सिंपली अगर मेरा कुरान से मजबूत ताल्लुक है, मेरी तहज्जुद मेरी जिंदगी में कायम रहेगी। अगर मेरा कुरान से, एंड दिस कनेक्शन इज नॉट जस्ट ऑफ तिलावत, यस तिलावत इज प्रीटी इनफ टू, इसलिए कि हम जानते हैं हमारे बुजुर्ग थे खानदानों में जो हमारी तरह क्लासेस नहीं अटेंड करते थे, जो शायद इतना मफहूम भी कुरान का नहीं जानते थे, लेकिन दिन रात वो कुरान पढ़ा करते थे और तहज्जुद भी पढ़ते थे। सो कुरान से जो जिस कैपेसिटी में ताल्लुक है उसको कभी अंडर एस्टिमेट नहीं करना चाहिए। आपकी नानी है और वो सुबह से शाम तक खूब कुरान पढ़ती हैं, लेकिन उन्होंने कभी तर्जुमा नहीं पढ़ा। आप ये नहीं कह सकती नानी खाली तिलावत पढ़ना बिल्कुल बेकार है। दिस इज सिंपली वेरी क्रूड वे। ना तो नानी से इस तरह से बात की जा सकती है, ना नानी को इस तरह डिमोटिवेट किया जा सकता है, ना आप कहीं से सुनकर आई हैं या लिखा हुआ आपको वहीं से आसमानों से मिला कि जो खाली तिलावत करते हैं उनको अजर वैसा नहीं मिलता। अल्लाह को कितना प्यार आता होगा हमें क्या पता। हाँ, छोटी नेकी है, आपकी हो सकता है तर्जुमा पढ़ने की बड़ी नेकी हो इन योर साइट, बट नानी की वो छोटी नेकी जिसमें उनको तर्जुमा तो नहीं आता पढ़ना, लेकिन जो मोहब्बत और इमोशनल बॉन्ड वो तिलावत उनकी रब के साथ डिवेलप हो चुकी है, अल्लाह को उस पर इतना प्यार आ जाए कि अल्लाह उन पर दोज़ख हराम कर दे, लिविंग द फैक्ट बिहाइंड कि उन जिंदगी में कभी तर्जुमा नहीं पढ़ा। हम कौन होते हैं लोगों को इस तरह से जज करने वाले? तो आपका जितना कुरान से ताल्लुक होगा, तहज्जुद की कंटिन्यूटी जिंदगी में रहेगी, इसलिए कि कुरान का ताल्लुक रब का तारुफ देता है, और रब का जितना तारुफ होता है अंदर मोहब्बत बढ़ती जाती है। आप किसी इंसान से मोहब्बत कैसे करते हैं? लव एट अ फर्स्ट साइट की बात नहीं मैं कर रही हूँ, फाइन, वो थोड़ा सा वक्ती होता है लव एट अ फर्स्ट साइट, वो जरूरी नहीं है कि वो प्रोलॉन्ग करे। लेकिन आपको किसी इंसान से जिसको आप जेन्युइन इमोशन ऑफ लव कहते हैं, उसकी आदतों को देखकर, उसके उठने बैठने को देखकर, उसके गुफ्तगू के अंदाज को देखकर, उसके वैल्यू स्ट्रक्चर को देखकर, वो आपको कैसे डील करता है इसको देखकर, आपके अंदर किसी इंसान की मोहब्बत उसके जितने तारुफ के एंगल आते जाते हैं बढ़ती जाती है। सेम इज द केस विद अल्लाह सुब्हानहू तआला, सेम इज द केस विद खालिक एंड मखलूक। जितना मैं अपने रब के बारे में जानती जाती हूँ उतना मुझे अपने रब से मोहब्बत होती जाती है। सेम इज द केस विद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। जितना आप उनकी जिंदगी और उनकी शख्सियत को एक्सप्लोर करते जाते हैं, आपके दिल में उनकी मोहब्बत के समुंदर बढ़ते जाते हैं। तो ये रब का तारुफ देता है कुरान, और जब रब का तारुफ, रब की मोहब्बत दे देता है तो इंसान फिर रात में खड़ा होने की रब की मोहब्बत में हिम्मत कर लेता है। जिससे मोहब्बत होती है आप उसकी खातिर क्या कुछ नहीं कर जाते। कैसे हो सकता है कि बंदा मोमिन को रब से मोहब्बत हो, 2 रकत पढ़ने के लिए उससे फजर से पहले तहज्जुद के नाम पर उठाना जाए? इट्स एन इंसेंटिव, इट्स नॉट जोर जबरदस्ती एट ऑल, जस्ट एन एक आपके लिए जो है एनकरेजमेंट है, एक इंसेंटिव है। कोशिश करके देखी जा सकती है कि क्या वाकई मुझे इतने फायदे मिल सकते हैं इस इबादत से।
تو قرآن پہلی سیڑھی ہوتا ہے اور آپ پہلی سیڑھی پر آلریڈی آ چکے ہیں، تو پھر اگلا سٹیپ کیوں نہ لیں؟ آلریڈی آپ قرآن سن رہی ہیں، آلریڈی آپ قرآن سمجھ رہی ہیں، اور یہ قرآن کے ساتھ آپ کا تعلق آپ کو دنیا آخرت کی رسوائی سے بچاتا ہے۔ دعا کرتا ہے انسان کہ اللہ ہمیں دنیا اور آخرت کی رسوائی سے بچا لے۔ آپ اپنے آپ کو قرآن سے جوڑ لیں، اس قرآن کے مطابق عمل کرنے کی کوشش کریں۔ That's a complete statement۔ ورنہ بہت سے قرآن سے جڑے ہوئے لوگ ایسے ہیں جو ایک ایٹمز ویٹ کے برابر بھی عزت نہیں رکھتے، ایون لوگ ان کی عزت کی دھجیاں بکھیر دیتے ہیں۔ The political current scenario is in front of us۔ عبرت ہے قرآن پڑھنے والوں کے لیے، عبرت۔ ہر قرآن پڑھنے والے کو عزت نہیں ملتی، قرآن اپنے ہر پڑھنے والے کو عزت نہیں دیتا۔ وہ قرآن پڑھنے والا جو اس کے مطابق زندگی گزارنا شروع کر دے گا، اللہ اس کو دنیا اور آخرت میں عزت دے گا، اللہ اس کو دنیا اور آخرت کی رسوائی سے بچائے گا۔